بسم الله الرحمن الرحيم وهو معكم أينما كنتم الله بصير بما تعملون صدق الله العلي العظيم صدق رسوله النبي الأمين الفتي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے آقا کی بارگاہ بے تذکرہ میں درود و سلام پر نذرانہ باواز بلند پیش کرتا ہوں۔ مولانا محمد باری وسلی میں ایک بار اور محبت سے درود پاک۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور آل نبی پر سب مل کر دائیں بائیں آگے پیچھے والوں گھوم کر درود پاک ایک بار صلی اللہ علیہ نبی امی والے ہی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔
وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں بھی رہو، جہاں بھی رہو وہ تمہارے ساتھ ہے۔ کیا بات، یہ میری بولی نہیں ہے، یہ قرآن کی بولی ہے۔ وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو تمہارے ساتھ ہے اس کی شان یہ ہے کہ تم جو کچھ کرتے ہو اسے وہ دیکھتا ہے۔ دیکھ رہا ہے، چھپ چھپ کے کیا کرتے ہو، چپ چپ میں کیا کرتے ہو، تنہائی میں کیا کرتے ہو، خلوت میں کیا کرتے ہو، جلوت میں کیا کرتے ہو، تو دیکھ رہا ہوں۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے، اسی کے لیے میں بیٹھ رہا ہوں۔ ہمارے ہر عمل پر اس کی نظر ہے۔ ہم اگر اپنے کو چھپانا بھی چاہیں چھپا نہیں سکتے، بچانا چاہے تو بچا بھی نہیں سکتے۔ ہم جو کچھ کرتے ہیں، ہم جائز کام کرتے ہیں وہ دیکھ رہا ہے، ناجائز کام کرتے ہیں وہ دیکھ رہا ہے، حلال کھاتے ہیں وہ دیکھ رہا ہے، حرام کھاتے ہیں وہ دیکھ رہا ہے۔ ہم گناہ کریں چھپ کر یہ اعلان کیا، اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ بہت سارے بکھرے ہوئے مضامین ہیں جن کو میں سمیٹ کر آج کی گفتگو میں ختم کر دوں۔ اللہ کی شان کیا، قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ۔ میرے حبیب، اگر بندے آپ کے پاس آ کر میرے بارے میں سوال کریں، میرا پتہ پوچھیں، آپ فرما دیجئے میں قریب ہوں، میں قریب ہوں۔ اللہ اپنے محبوب کی زبان سے کہلوا رہا ہے، میرا پتہ پوچھیں تو آپ کہیے میں قریب ہوں۔ یعنی خدا اپنے بندے سے قریب ہے، ہر وقت قریب ہے، ہر لمحہ قریب ہے، ہر آن قریب ہے۔ وہ جلوت میں قریب ہے، خلوت میں قریب ہے، تنہائی میں قریب ہے، محفل میں قریب ہے، رسم میں قریب ہے، بزم میں قریب ہے، صحراؤں میں قریب ہے۔ رات کا اندھیرا ہو تو قریب ہے، سناٹا ہو تو قریب ہے، گھر میں ہو تو قریب، مکان میں قریب، میدان میں قریب، قبرستان میں قریب۔ اتنا قریب، اتنا قریب کہ اگر روح جسم سے نکل گئی ہم قبرستان پہنچ گئے تو وہاں بھی قریب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ، سبحان اللہ۔ فرش پر قریب، عرش پر قریب، میں قریب ہوں۔ کہاں تو قریب کہا، اور اس سے ہٹ کر قرآن ایک جگہ اور ایک دوسری بات کہتا ہے، نحنو اقرب الیہ من حبل الورید۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہم قریب ہی نہیں ہیں، اقرب، بہت زیادہ قریب۔ بندے کی شہ تک سے زیادہ قریب،